ناظرین انڈس آن لائن تھے مائیگرن جو آواز اج اسا جو ٹھٹے لگ سندھو کنارے تے موجود ہوں اوا کے بدائندا ہلوں تے ڈاؤن سٹریم کوٹڑی کا ہٹ پانی نہ چھڑن کرے جو سو ہتے سمندر میں جو سو دریا میں پانی جی سخت کھوٹ تھی وے جے کرے ہتے مائیگرن جکا مچھی جو شکار کن تا وہ انن کے جو سو مچھی ہن دریا میں نہ ہون کرے انن کے سخت دکھائن کے بھوکوں کاٹڑ تے انن کے جو مو ڈینو پاوے تو ہتے جو سو ان وقت سندھو کنارے تے جو سو ہوڑا جکا انن کے مچھی مٹے جو سامان ہے وہ کنارن تے پیل ہے جو سو ہتے دریا میں جو سو واری اڈامن لگی ہے تین کرے جو سو ہتے پانی جی کھوٹ سب مسلسل جو سو مچھی جی نسل کشی کئی پی ونے ہتے جو سو ان وقت دریا کنارے تے اڈوا کے جو سو کیمرامین جو دکھارے رہو ہے جو سو پانی جو سو کنارن جو کپن تا لئی کرے جو سو کھوٹ پیدا تھی ہے تین کرے ہتے جو سو پانی جی جو سدی کھوٹ تھی ہے سندھو دریا میں جو سو ان ندی جو سو یہی ہے جو ہتے ان جو مائی کے جو ذریعہ ہے کمائن جو وسیلو ہے ہتے جو سو ہر سال جی ان سال جو سو پلو ایندو رہے پر ان سال پلے جی سخت کھوٹ کرے جو سو ہتے مائیگیر جگہ سخت دکھائن کے مو ڈے رہا ہے اوا کے سجو منظر ڈکھارے سے ہتے جو سو مائیگیر ہوئے غریب پوریت مائیگیر جگہ ہتا کا جو سو ونن تا سمندر کے کنارن تے جو سو مچھی جو شکار کن تا پر ہوتے بہن جلائی کو انتظام نہ ہون کرے سخت دکھائن کے مو ڈین تا جو سو حکومت کے گھرجے تے سمندر کنارے سمے تے ان سندھو دریا میں جو سو پانی چھڑے کرے مائیگیرن کے جو سو روزگار جو وسیلو مویا کرے انن کے پریشانی کا بچایو ونے سندھو دریا میں پانی نہ ہوجن کرے دریا کے بنی کنارن تے رہندڑ ماہیگیرن جو روزگار ختم تھن سبب ماہیگیر بکھ بدالی جو شکار بنل ہیں حکمران کے غیر منصفانے ورچ سبب سندھو دریا سکی ٹھوٹ بنجی ویو ہے انڈس ڈیلٹا میں میٹھے پانی جو چھوڑ نہ کرن کرے سمڈ جو کھارو پانی سندھو دریا میں اچی ویو ہے ٹھٹھو بدین ضلع کے پنجٹی لکھن کا ودیک زرخیز زمین سمڈ گڑکائے ونجن سا گڈ ٹھٹھو سجاول جی سائلی پٹی جا ب کھان ٹے لکھ مانو لڈ پلان کرن سا گڈ ایک لکھ چالیہ ہزار خاندان متاثر پن تھیا ہیں پر سندھ سرکار توڑے وفاقی حکومت پانی ٹھاہ تے عمل کرنے لائے تیار نہ ہے کوٹڑی ڈاؤن اسٹریم میں پانی نہ چھڈن کرے اجا بھی وڈی تباہی اچن جا امکان ہیں جنہیں تو سمڈ جو تیزی سا اگتے ودھن جے کرے ایندڑ 2025 تائیں ٹھٹھو سجاول ضلع سمیت کراچی جا کچھ علاقہ زمین کے نقشے تا مٹ جی ویندا 1991 عیسوی ٹھا تحت سندھو دریا میں سندھ کے حصے جو پانی چھڑے زہریلے پانی کے روک تھام لائے قدم کھڑی سندھ کے بیلن اے ڈیلٹا کی تباہی کے روکے بہر بیلا آباد کرے سندھو دریا جو موجوں واپس آنے سندھو دریا تے اڈیل ڈیم ختم کرے ڈھنڈن ڈورن کے ماحولیاتی گدلائن کا بچایا وجے ضرورت ان گال جی ہے تو پاکستان کی وفاقی حکومت توڑے سندھ حکومت ان حساس معاملے جو نوٹس وٹھی سمڈ کے اگتے ودن کا روکن لائے انڈس ڈیلٹا میں میٹھے پانی جی چھوڑ کے یقینی بنائے تو جی آبادی والا علاقہ تباہی کا بچی سکن راجا تنویر آن لائن انڈس ٹی وی ٹھٹھو